بسم الله الرحمن الرحيم. وأما المخصوص بالكلام فعند الكرخي لا يبقى حجة أصلا معلوما كان المخصوص كالمستأمن حيث خص من قوله تعالى اقتلوا المشركين بقوله وإن أحد من المشركين استجارك فأجره أو مجهولا كالربا حيث خص من قوله تعالى وأحل الله البيع وحرم الربا لأنه إن كان مجهولا صار الباقي مجهولا لأن التخصيص كالاستثناء إذ هو يبين أنه لم يدخل أي التخصيص يبين أن المخصوص لم يدخل تحت العام كالاستثناء فإنه يبين أن المستثنى لم يدخل في صدر الكلام والاستثناء إن كان مجهولا يكون الباقي في صدر الكلام مجهولا ولا يثبت به الحكم وإن كان معلوما فالظاهر أن يكون معللا لأنه كلام مستقل والأصل من في النصوص التعليل ولا يدرى كم يخرج بالتعليل فيبقى الباقي مجهولا وعند البعض إن كان معلوما بقي العام فيما وراء المخصوص كما كان لأنه كالاستثناء في أنه يبين أنه لم يدخل ولا يقبل التعليل إذ الاستثناء لا يقبل فلا يقبل التعليل لأنه غير مستقل بنفسه وفي صورة الاستثناء العام حجة في الباقي كما كان فقد التخصيص وإن كان مجهولا لا يبقى العام حجة لما قلنا ایک کام کیجئے پہلے جو ہے نا یہ مذہب آپ لکھ لیجئے پھر میں یہ سبق کو ایک ساتھ پڑھا دوں گا لکھیے وہ عام جس کو کلام کے ذریعے جس میں تخصیص کر دی گئی ہو وہ عام جس میں کلام کے ذریعے تخصیص کر دی گئی ہو اس عام کے دلیل ہونے اور نہ ہونے یا دلیل قطعی ہونے اور نہ ہونے میں چار مذاہب ہیں چار اختلافات ہیں چار مذاہب ٹھیک ہے پہلا مذہب عند الکرخی لکھ دیجئے عند الکرخی رضی اللہ تعالیٰ عنہ امام کرخی کے نزدیک عام کسی طور پر عام مخصوص بالکلام یہ مخصوص بالکلام کی بات چل رہی ٹھیک ہے مخصوص بالعقل کی نہیں عام مخصوص بالکلام کسی طور پر بھی حجت ہو کر باقی نہیں رہتا نہ تو ظنی نہ تو قطعی نہ ظنی عام مخصوص بالکلام کسی بھی طور پر حجت ہو کر باقی نہیں رہتا نہ تو قطعی طور پر نہ ظنی طور پر چاہے چاہے مخصوص معلوم ہو یا معلوم نہ ہو چاہے مخصوص معلوم ہو یا مجہول ہو ایسا لکھ دیجئے چاہے مخصوص معلوم ہو یا مجہول ہو دوسرا مذہب لکھیے اگر مخصوص معلوم ہو تو عام اپنے بقیہ افراد میں اگر مخصوص معلوم ہو
تو عام اپنے بقیہ افراد میں قطعی ہو کر باقی رہتا ہے۔ اور اگر عام اور اگر مخصوص مجهول ہو تو عام معلوم والی صورت لکھے نا، تو قطعی ہو کر، اور اگر مخصوص مجهول ہو، اور اگر مخصوص دوسرے مذہب ہی میں یہ تفصیل ہے، امام کرخی معلوم مجهول دونوں کو کیا کر دیتے ہیں؟ برابر کر دیتے ہیں۔ یہاں پہ دونوں کو برابر نہیں کیا جا رہا۔ اگر عام نہیں، عام سے جن افراد کو خاص کیا گیا ہے، مخصوص افراد، وہ مخصوص افراد اگر معلوم ہو تو اب جو باقی افراد عام کے بچے، جیسے 100 میں سے 5 افراد کو خارج کر دیا گیا تو 95 میں عام جو ہے قطعی طور پر جو ہے حجت، قطعی طور پر حجت ہو کر باقی رہے گا۔ ٹھیک ہے، اچھا۔ اور اگر مخصوص مجهول ہو، مخصوص کیا ہو؟ تو اس دوسرے مذہب میں عام حجت ہو کر باقی نہیں رہتا، نہ قطعی نہ ظنی۔ ٹھیک ہے، تیسرا مذہب لکھیے۔ بعض کے نزدیک اگر مخصوص معلوم ہو، تیسرا مذہب، اگر مخصوص معلوم ہو تو بقیہ افراد میں عام قطعی ہو کر باقی رہتا ہے، جیسے اوپر دوسرا مذہب میں لکھا آپ نے، ویسے لکھ لیجئے، پہلے پوری وہاں سے کاپی کر لیجئے، اگر مخصوص معلوم ہو، لیکن نیچے مجهول میں تھوڑا سا فرق ہو جائے گا۔ وہاں یہ ہے کہ دوسرے مذہب میں ایک مجهول ہو تو عام بالکل حجت ہو کر باقی نہیں رہتا، لیکن یہاں فرق ہو جائے گا۔ پہلے اتنا لکھ لیجئے، اگر مخصوص معلوم ہو تو عام بقیہ افراد میں قطعی ہو کر باقی رہے گا۔ ٹھیک ہے، اور اگر مجهول ہو، یعنی مخصوص مجهول ہے نا، اگر مخصوص افراد کیا ہو؟ مجهول ہو، تو مخصص کلام مخصص لکھے، تو کلام مخصص ساقط ہو جائے گا۔ یعنی ایسا لکھے، یعنی منسوخ ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ بعض افراد جو مخصوص ہے، اگرچہ وہ مجهول ہو، اگرچہ وہ کیا ہو؟ مجهول ہو، تو بھی عام جو ہے حجت ہو کر ہی باقی رہے گا، اور وہ مخصص کو کیا کر دیا جائے گا؟ منسوخ کر دیا جائے گا۔ اور ہمارا مذہب لکھیے، اندنا لکھیے، اندنا چوتھا مذہب، ہمارے نزدیک عام ایسی دلیل ہو کر باقی رہے گا یہ بات چل رہی اس عام کی جو کلام کے ذریعے جس میں کیا کر لی گئی ہو، تخصیص کر لی گئی، یہ دھیان رہے۔ تو ایسا عام جس کو کلام کے ذریعے خاص کر لیا گیا ہو، ہمارے نزدیک ایسی دلیل کے طور پر باقی رہے گا جس دلیل میں شبہ ہو، چاہے
مخصوص معلوم ہو یا مجہول، جس میں شبہ ہو، یعنی دلیل ظنی، یعنی دلیل ظنی، ہاں چاہے مخصوص معلوم ہو یا کیا ہو، مجہول ہو. ٹھیک ہے. اس کو میں انشاءاللہ کل اکٹھا سمجھ